السلام علیکم دوستو خوش آئے ہو ٹھیک ٹھاک طبیعت سے یا ویو خیرا پانی سی ریو یوٹیوب چینل میرا مزام ماری چینل ویڈیو کچھ کے اوپر اسٹارٹ ماشاءاللہ خوبصورت جے کو نظر آئے ہو تاں کے دکھائیں دیسے کرکو بھی جے کہا گئے ویڈیو تاں کے کن کن جا بھی دکھائیں دیسے ماشاءاللہ سنجی بنی کے تی ون پکلن ہوں جو بھی ویڈیو تاں کے دکھائیں دیسے چینل کے سبسکرائب کرو ویڈیو کو شیئر ضرور کرو ویڈیو کو ڈسو بالکل ہو گئے جے کو ویڈیو کو دو تاں کے اگتی ہے دکھائیں السلام علیکم دوستو شایو ٹھیک ٹھاک طبیعت سے گیا یہ جائے بالکل موسم پیارو موسم صفا زبردست لگو پیو کنکو بیانے ماشاءاللہ تیار لگا تھا بس بٹرے دیا نا یہ دہی کنک بالکل تیار آئی تو رہ جی ساؤ بھی ٹھوا ماشاءاللہ موسم خوبصورت پیارا تو لگے یہ پنجو بنے تے پو کیسے ماشاءاللہ زبردست ہے جو فریا نا باقی بنے زبردست تھے نا بالکل تاں موسم ڈسے کہہ رہے ہو جڑے پانی تو ہلے یا ہے نا کنک کے تھوڑا پانی جو ضرورت ہے ڈسوں سجا ایڈے لوسن دے پانی تو ہلے لوسن ماشاءاللہ زبردست بیٹھا ہے ایڈے ون بھی ماشاءاللہ خوبصورت زیتون جا ون بیٹھا ایک ہی ہے بے ون ہی ہے ایڈے پکیوں بھی گھمنتا تاں ہلی اگتے ڈیکھا رہے ہوں یہ تو ہلے پانی ماشاءاللہ لوسن بھر جی ہے تھوڑا باقی بھی نہیں رہتا وان ماشاءاللہ ہنے فبروری تھی وہ پھٹی جی صفا ماشاءاللہ خوبصورت تھا لگا یہ دے جو کوئی بنا ہے یعنی فرے تو بالکل گلو بور سے لے ہوتا یہ ہے پانچ موٹر جو پانی ماشاءاللہ زبردست تو ہلے ہڈے ون جا ون واٹر میں لگا پیان یہ ہتے لوسن میں ہتے پانی تو ہلے پیارا موسم صفا اوکے لگو پیا کنکو ماشاءاللہ تیار باقی تھوڑو رہ جی ہوئی